بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام دوست ماشاءاللہ خیر وعافیت نال جی. ہیومن گرو فارمنگ ساہیوال وچ ایک نئی ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہیں جی. اج دی ویڈیو منڈی دی ویڈیو جی, اور بروز منگل 22 اگست ساہیوال منڈی باغ پتن بائی پاس دے اوپر بالکل لگی ہوئی جی. جڑے دوست احباب ملتان اور لاہور دی طرف تو آ رہے نے, وہ بالکل بائی پاس تو 1 کلومیٹر نیچے باغ پتن شہر نو جان گے تے منڈی آ جائے گی. ویڈیو شروع کرن تو پہلے چند ایک گلاں جڑیاں آن لائن کاروبار نو لے کے اج کل چل رہی ہوندیاں. اکثر اوقات وپاری جڑے نے آن لائن دے وچ پہلے پیسے منگوا کے, کچھ ایڈوانس کچھ ٹوکن پیسے منگوا کے, تے بعد سے چیزاں نہیں بھیج دے, اپنا نمبر بند کر لیندے نے. انہاں لوگاں واسطے کافی ساری آواز بلند کیتی آ, انہاں لوگاں نو کافی سارا سمجھاؤن دی کوشش کیتی آ, اصلاح کرن دی کوشش کیتی کہ ایسا نہ کرو. اسی بکری فارمنگ نو فروغ دینا, نہ کہ کسی دی جیب تراشنی یا ایسے روزی اس طرح کمانی کہ وہ ساڈی روزی نہ برکت والی رہے. بظاہر اسی بکری فارمنگ سننا سمجھ کے کر رہے ہیں. تقریباً جنہیں بھی 90% لوگ میرے نال رابطہ کرتے ہیں, وہ انہوں کی بکول کہ جی اسی سنت سمجھ کے بکری رکھ رہے ہیں, اور جڑے کاروبار کرنے والے نے انہوں نے بھی اج کل یہی لفظ پکڑیا جی, بکری سنت انبیاء کرام دی. جبکہ آن لائن بزنس دے وچ خاص کر بکری فارمنگ دھوکھا ہر کام دے وچ چل رہا. آن لائن کسی بھی کام دے وچ چل جاؤ, اس ٹائم تے تسی اگر ہتھوں جا کے بھی چیز لو گے تو اُدھے وچ بھی بہت سارے جڑے پچیدہ مسائل آ رہے ہیں. فی الوقت ساڈے نال پچھلے ہفتے ایک ایسا ہی واقعہ ہویا. راول پنڈی تو ایک ساڈے کسٹمر نے سبسکرائبر نے انہوں نے سانو آرڈر کیا 4 بچیاں کا. اسی انہوں نے ساڈے کولوں کچھ چیزاں 3 ریوڑاں دے وچوں اسی پرچیز کیتیاں. ایک چیز انہوں نے سامنے اسی ساہیوال منڈی تو پرچیز کیتی ہے, میں انہوں کا نام نہیں لواں گا, میری ویڈیوز مسلسل دیکھتے ہیں. انہوں واسطے ایک میسج آ کہ سر پچھلے منگل تو اج دے منگل تک 8 دن گزر گئے, تا ہجے تک کوئی معذرت کا میسج نہیں آیا. تسی یہ کیا جی اسی اتوار والے دن آواں گے. تانوں اسلام آباد وچ ایک بندہ دیتا کہ تسی انہوں جا کے پیمنٹ دے دو, بچے تہاڈے گھر پہنچ جان گے, پیمنٹ اتھوں اسی رسیو کروا لیں گے. جبکہ انہوں نے یہی کوشش کیتی کہ اسی انہوں مال بھیج دیے, پیسے اتھے موقع تے ادا کر دیں گے. بعض صورتوں چ یہ ہوں کہ کارگو جڑی پبلک ٹرانسپورٹ دے وچ گاڑی لیٹ ہو جاندی ہے, یا کوئی کسی نو کم پی سکتا ہے, کوئی مسئلے مسائل ہو جاندے نے, جد وچ آن کے پھر اسی یہ چیزاں نہیں کرتے. انہوں نے سانو 1 روپیہ نہیں بھیجیا, اور اسی 2 لاکھ پلس دی انہاں دی خریداری کیتی, اور انہاں دے سامنے کیتی, انہاں نوں دس دس کے کیتی, پسند کروا کے کیتی, فلاں فلاں بندے کولوں اسی جانور لے رہے نے. وہ اینڈ دی اینڈ ساڈے نال ایس کیم ہو گیا کہ اج تک انہاں دا کوئی رپلائی نہیں آیا. یہ انہاں نے اپنے آپ نال زیادتی نہیں کیتی, ساڈے نال زیادتی نہیں کیتی, انہاں آن والے لوگوں نال زیادتی کیتی جڑے فارمنگ کرنا چاہ رہے نے, یا اعتماد دے نال کسے کولوں اچھی چیز منگوا آندے نے یا انہاں نے منگوانی ہے. ਬਾਕੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੱਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ. ਅੱਜ ਸਾਹੀਵਾਲ ਮੰਡੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਆ ਜੀ. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਦਿਖਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਵਾਇਸ ਓਵਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ. ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ. ਬਾਜ਼ ਜਾਨਵਰ ਇਸ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨਵਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 75% ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੂਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਬਲੱਡ ਲਾਈਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਫਿਊਚਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਪੱਠਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਕਵਰ ਹੋਣਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ. ਅਗਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨਵਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨਵਰ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ, ਅਤੇ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਜਿਹੜੇ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸਾ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ. ਅਗਰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਲ ਫੀਡਿੰਗ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਡੀ ਦੀ ਖਰੀਦੀ ਹੋਈ ਬੱਕਰੀ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ ਪਏਗੀ, ਔਰ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਰੀਦੇ ਹੋਏ ਬੱਕਰੇ ਵੀ ਮਹਿੰਗੇ ਪੈਣਗੇ. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਚਰਾਈ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਕਰੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਲਣੇ ਸੌਖੇ ਨੇ. ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਬਾਹਰ ਫਿਰ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਰਾਈ ਕਰਾ ਲੈਣੀ. ਇਹ ਪੱਠ ਸੁਬਹ ਸੇਲ ਹੋਈ ਜੀ 60,000 ਰੁਪਏ ਦੀ. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪੱਠ ਤੁਸੀਂ ਨਾਗਰੀ ਕਲਰ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ, 60,000 ਦੀ ਸੇਲ ਹੋਈ ਸੀ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਯੂਟਿਊਬਰ ਨੇ ਇਹ ਸੇਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਔਰ ਇਹ ਪੱਠ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਵੀ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਨਵੇਂ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਜਾਏਗੀ, ਨਵੇਂ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਜਾਏਗੀ, ਔਰ ਆਪਣੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦੇ ਨੀਚੇ ਲਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਦਿਖਾਈ ਜਾਏਗੀ. ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੱਤੀ. ਫਿਲ ਵਕਤ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਲਿੱਪ ਅਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਦੋਸਤਾਂ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤਾ. ਪੱਠ ਅੱਛੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਫਿਜ਼ੀਕ ਅੱਛੀ ਆ, ਪੁਆਇੰਟਸ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਆ ਕਿ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਪਏ. ਅਸੀਂ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਵਿਊਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਮਿੰਟ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਫੌਰਨ ਸਕਿੱਪ ਕਰਕੇ ਅਗਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ.
لوگ جھوٹ دیکھنا چاہ رہے ہیں اور آج کل بہت سارے یوٹیوبرز نے وہ جھوٹ دکھانا چاہ رہے ہیں اور عوام انہوں نے ویوز بھی دینی ہے، انہوں نے واچ ٹائم بھی دے رہی ہے اور لائک بھی کر رہی ہے، کوئی کمنٹس نہیں کر رہے ہیں، جبکہ اسی ویڈیوز پوری دیکھ لینے ہیں، سانو لائک دا بٹن دباؤن لگے ہیں ساڑے ہاتھ دے وچ شاید کچھ درد وغیرہ ہو جاندی ہے یا سانو ویڈیوز اچھی نہیں لگتی، بس دیکھی دیکھ کے اگے فوراً چلے گئے۔ اسی ان باکس انتظار کر رہے ہوں کہ کوئی ایسا کوشچن، کوئی ایسا مسئلہ جڑا سا ڈسکس کیتا جاوے یا ساری رہنمائی کیتی جاوے یا ساری اصلاح فرمائی جاوے، اسی انہوں دیکھیے تاکہ اسی اپنی اگے اصلاح فرما کے تے اسی اپنی اصلاح کر کے تے اس نو بہتر بنا سکیے۔ اے جنیاں بھی تسی بکریاں ویکھ رہے ہیں، یہ ساریاں اس ٹائم بکریاں یہ 6 دند 4 دند دس رہے سی، جبکہ انہوں نے جدو اس ٹائم اسی دند کھلوائے آ یہ ساریاں ادھے دند کسائیاں ہوئی ہیں اور 8-8 دند اور ادھے دے دند انہوں کے منہ چ نہیں ہے، لاسٹ سوئے چل رہے ہیں، بے شک انہوں کا قد کاٹ بہت آلہ وا لیکن بکریاں دے پلے کچھ نہیں ہے۔ فارمنگ دے حوالے نہ اگر کوئی دوست ایک ادھی بکری پرچیز کر لینا تو وہ ٹھیک آ، باقی اگر بہت زیادہ بکریاں کوئی لینا وا تو وہ واسطے نقصان دہ ہو جاتا۔ یہ جن بھی بریڈر کھڑے نے کوئی پوچھن دے انہوں والی وارس نہیں ہے، بریڈر کھڑے نے اچھے بریڈر بھی کھڑے نے پوائنٹس کے لحاظ کے نال، بریڈ کے لحاظ کے نال، یہ تھی دیکھ لو 4 دند فریش منہ چو، اگر یہ کسی نے سوبے کا پتا ہوئے، یہ بلڈ لائن کا پتا ہوئے، یہ ماں دادی پڑدادی کے دودھ کا پتا ہوئے، پھر یہ آن والی نسلوں کا پتا ہوں کہ یہ جمن والی پٹھا جڑیاں یہ سوا جڑا وا وہ تھلوں کس طرح تیار ہو گیا۔ اگر تو کسی نے ایک ادھا شوقیہ جانور اس طرح لے کے اپنا گزارا کرنا ہوں وہ پرچیز کر لینا، اچھا فارمر جڑا وا وہ کدی بھی یہاں چیزاں چان کے پرچیزنگ نہیں کرتا۔ یہ بچہ بہت اچھا وا، باقی بھی انہوں کے کول کافی سارے جانور کھڑے نے، وہ جنہ دے وچ کچھ اچھے بھی نے، وہ جڑے اچھے جانور کھڑے ہوں نے یہ کہہ دیں جی اسی یہ سیل کر دیتے ہوئے نے، جبکہ وہ کھڑے ہوں نے انہوں نے انہوں کے سر کے اتنے یہ دوسرے جن بھی جانور تھی دیکھ رہے ہیں یہ سارے سیل کرنے ہوں نے۔ یہ میں پچھلی ویڈیوز بھی دکھائیاں سی، یہی پٹھا سی، پانی پیتے ہوئے سی، گندم کھادی ہوئی سی اور انہوں کے اندروں گندم اگالی دے وچوں باہر آ رہی سی۔ یہ تھی پٹھ دیکھ رہے ہیں، یہ فزیک بہت اچھی، قد ہائٹ لینتھ بہت زبردست آ، پٹ کے کول تقریباً 1 کلو دھد، جبکہ اس ٹائم کے تھانہ 2.5 کلو دھد ہے سی، وہ تھانہ دے ہاتھ لگاؤن تو پتہ لگ جاتا کہ کم از کم ہی 2 تو 3 دن کا دھد روکیا گیا اور اے بکری کا دھد کم از کم 3 دن کا روکیا گیا۔ یہ جانور دے نال بھی ظلم آ اور اپنے آپ کا نوی ظلم آ۔ اینڈ تے اسی کچھ اپنے جانور دکھا رہے ہیں، فارمنگ دے وچ کچھ بھی چیز آ، اے 8 دند بکری ہے، 6 دند بکری ہے، 8 دی کنی لگا رہی ہے، اے وہ بکریاں جڑیاں جنہ دے چکویں چڈے ہوں نے نال جوائنڈ ہوئے ہوں اور انہاں دی فر انہاں دی بہت شائننگ والی آ، اچھے جانور ہوں، صحت مند جانور ہوں اور تہاڈے فیوچر دی ضمانت ہوں کہ اگر تسی فارمنگ کر رہے ہیں تو تہاڈا فیوچر کس طرح دا ہے۔ یہ دیکھو 8 دند ادھے گسے ہوئے دند آ، جبکہ منڈی چ اس طرح تانوں جانور دکھایا جائے گا کہ جی یہ 4 دند آ، جی یہ 6 دند آ اور یہ بکری دا تھیلا اتار کے تانوں دکھایا جائے گا، جو بکری دے نیچے ہوئے گا وہ دسیا بھی جائے گا اور بکری دے نیچے ہوئے گا۔ یہ تقریباً 3 مہینے دی بکری گبن آ، چوتھا سوا سون واسطے غالباً یہ ساڑھ کو چوتھا سوا سو رہی ہے، پچھوں یہ 1-2 سوئے شاید دیکھ کے آئی ہوئے گی۔ بکری دی فزیک اچھی ہے ماشاء اللہ، بکری اچھی ہے ہائٹ لینتھ دی اور اینڈ دی اینڈ اے بچے تسی دیکھ رہے جی، اگر تسی کلوز فارمنگ کر رہے ہیں، اچھی بریڈ لینا چاہ رہے ہیں تو اس طرح دے بچے آن گے، وہ دے وچ تانوں ماں باپ دا پتا ہونا ضروری ہے، تہاڈے کو دونوں دی ہسٹری ہونا ضروری ہے، جبکہ اس طرح دے بچے ویکھ کے تسی منڈیاں دے وچوں پرچیز نہیں کر سکتے، منڈی دے وچوں 100 دے وچوں 1-2 دانے ہون گے لیکن انہوں دی قیمت لکھاں روپیاں چ ہوئے گی۔ اگر اسی سٹارٹ دے وچ ہی اپنے جانور دی بریڈ سلیکشن اچھی کران گے، خوراک اچھی دواں گے، کلوز فارمنگ دی بعد میں کر رہے ہوں تو وہ آن کے سارے کو پھر آلہ تو آلہ جڑی بریڈ ہوئے گی اور سارا ہر بچہ ہی بریڈنگ کوالٹی کا پیدا ہوئے گا، پھر سانو منڈیاں چ جا کے سیل آؤٹ کرن دی ضرورت نہیں پے گی، لوگ سارے کو خود آن کے انہاں چیزاں پرچیز کرن گے۔ بکری فارمنگ دا فیوچر بہت سیف آ، بہت اچھا فیوچر آ، لیکن اسی آن لائن کام کرن والے نوں، لین والے نوں، دین والے نوں، دونوں میں گھر نوں کہاں گا کہ عقل دے ناخن لے کے اگر یہ سنت سمجھ کے کام کر رہے ہیں تو پھر وہ سنت عمل کردیا ہوئے لوگوں کو دھوکھا نہ دو، اچھی چیز دکھا کے، اچھی چیز بے شک انہوں کو اچھی اماؤنٹ لو تو دھوکھا نہ کسی دو۔ امید ہے اج دی ویڈیو سارے پسند آئے گی۔ السلام علیکم۔